نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. محترم صدر جلسہ، مہمانان خصوصی، حکم صاحبان، مشفق اساتذہ کرام، معلمات جامعہ اور میری پیاری دینی بہنوں، آج کے اس مشترکہ جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے استقامت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت کا آغاز کیا تو اسلام انتہائی ناتواں اور کمزور تھا اور مسلمان بڑی قسم کرسی کی حالت میں تھے. صرف چند ہی لوگ تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا. انہیں ایک ایسی بڑی جماعت کے مقابلے میں اپنی ایمان کی شمع کو فروزہ کرنا پڑا جو نہ صرف اکثریت کے لحاظ سے کفر میں بڑی سخت تھی بلکہ وہ اپنے عقائد کے مخالفین پر ہر قسم کے تشدد کو جائز اور روا سمجھتی تھی. اس کڑک ماحول میں بھی مبتدئین اسلام کو رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کے لقب سے ملقب کیا گیا، مگر آج مسلمان لاکھوں کروڑوں ہونے کے باوجود ان کو عہد ثریا کی بلندیوں سے اتار دیا گیا. اتنی بڑی تبدیلی کی وجہ کو تلاش کریں تو یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ وہ نہ صرف اقتدار پر ایمان پر اکتفا کیے تھے بلکہ اس پر جم گئے اور ڈٹ گئے تھے. کیونکہ میری دینی بہنوں، کسی بات کو مان لینا یہ اور بات ہے، اس کا اقرار کرنا یہ اس سے مختلف بات ہے، مگر اس اقرار پر جم جانا یہ اس سے بھی آگے کی بات ہے. اور جب یہ جذبہ انسان کے اندر پیدا ہو جائے، جب یہ کیفیت اس پر طاری ہو جائے تو وہ استقامت کے درجے پر فائز ہو جاتا ہے. میری دینی بہنوں، ایمان کے ساتھ استقامت اختیار کر لینے کا مطلب کیا ہے؟ آئیے ورقہ سیرت سلف کو الٹ کر دیکھیں کہ وہ کس طرح استقامت اختیار کرتے تھے. مشہور واقعہ ہے، خباب بن حرث رضی اللہ عنہ زمانے جاہلیت میں قید ہو گئے تھے. جب وہ اسلام لائے تو ان کی مالکن جلتے ہوئے لوہے کے ٹکڑے کو ان کے پیٹ پر رکھتے تھے تاکہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کریں، مگر ان کے ایمان کا کیا کہنا، اس طرح کی تکلیف سے ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا. مشرکین میں انہیں کئی طرح کی سزائیں دیتے، کبھی گردن مروڑتے تو کبھی بال نوچتے، کئی مرتبہ انہیں چلتے ہوئے کوئلوں پر لٹا دیا جاتا جس کی گرمی کو ان کی پیٹ کی جھپی ٹھنڈا کر دیتی. حفیظ جالندھری نے اس کا نقشہ یوں کھینچا ہے: کوئی جلاد کیا کرتا جو وہ جلاد کرتے تھے، کوئی جلاد کیا کرتا جو وہ جلاد کرتے تھے، ستم ہی جات تھے لاکھوں ستم ہی جات کرتے تھے. زمین و آسماں جب دھوپ کی گرمی سے تپتے تھے، زمین و آسماں جب دھوپ کی گرمی سے تپتے تھے، غضب کی دل لگی تھی ریت پر مسلم تڑپتے تھے. اللہ اکبر، اتنا آزمائے جانے کے باوجود، سخت ترین امتحان لینے کے باوجود شکایت تو دور کی بات، اف تک نہ نکلا. آج بھی اس ایمان و استقامت کی ضرورت ہے. اللہ کا وعدہ سچا ہے، ارشاد باری تعالی ہے: ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. نہ تم خوف کھاؤ اور نہ غم کرو، اگر تم مومن ہو تو تم ہی غالب رہو گے، کیونکہ تُعطی الملک من تشاء وتذل الملک ممن تشاء کی دولت اسی کے پاس ہے، وتعز من تشاء وتذل من تشاء کی قدرت اسی کے پاس ہے، بیدک الخیر کی عظمت اسی کے پاس ہے. جب یہ سب اسی کے پاس ہے تو پھر کسی اور کے آگے جھکنا بھی درست نہیں. لہٰذا میری بہنوں، اگر آپ بھی تتنزل علیہم الملائکہ کا شرف حاصل کرنا چاہتی ہو، نحن اولیاؤہم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ کے مستحق بننا چاہتی ہو، انتم الاعلون کی بلندیوں پر سرفراز ہونا چاہتی ہو، تو اقرار ایمان کے اظہار کے ساتھ استقامت اختیار کیجیے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کے ساتھ استقامت اختیار کرنے اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.